अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम एतराज़ है। मैं हूं आदिल अब्बासी। आज पाकिस्तान के ऐवान बाला में सेनेट में इंतखाब हुआ चेयरमैन और डिप्टी चेयरमैन का। अपोजिशन बहुत पुरअज़्म थी गिलानी साहब को चेयरमैन बनाने के लिए, लेकिन आज सुबह से जो है वो कुछ बटी बटी दिखाई दी। इस बात पे तो इत्तेफाक कर रहे थे कि पीडीएम का उम्मीदवार जीत जाएगा, लेकिन बयानात, ट्वीट्स ये इशारे दे रहे थे कि सब कुछ अच्छा नहीं है। सबसे पहले जो आज ज़ाहिर है अभी फैसला हुआ, नतीजा आया, चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी साहब मुंतखब हुए, उन्होंने 48 वोट लिए, और डिप्टी चेयरमैन मिर्ज़ा आफरीदी साहब मुंतखब हुए जिन्होंने 54 वोट लिए। उन्होंने उनसे भी ज़्यादा वोट लिए, और दोनों उम्मीदवारों ने, यूसुफ रज़ा गिलानी साहब पीडीएम के उम्मीदवार थे चेयरमैन के, और मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी साहब को शिकस्त दे दी। ये जो नतीजा आया है, इसके बाद जाहिर है अब अपोजिशन की तरफ से ट्वीट्स, बयानात और इल्ज़ामात का सिलसिला जारी है। कहीं इस नतीजे को चैलेंज करने की बात की जा रही है अपोजिशन की तरफ से, कहीं पर जो है वो तंज के निश्तर बरसाए जा रहे हैं। जो सादिक संजरानी साहब हैं, उनकी जीत के ऊपर जो इंटरेस्टिंग चीज़ हमें नज़र आई वो ये नज़र आई कि पीडीएम के अंदर इख्तिलाफ वाज़े तौर पर खुलकर नज़र आया। यूसुफ रज़ा गिलानी साहब के बारे में मरियम नवाज साहबा ने ट्वीट की कि यूसुफ रज़ा गिलानी साहब को जल्द या बदेर फतह मुबारक हो। तलाल चौधरी साहब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के रहनुमा, उन्होंने कहा कि बिलावल भुट्टो साहब न्यूट्रल का मजा आया आपको, तंज किया उन्होंने उनके ऊपर। शायद ये कोई बहस चल रही थी जिसके ऊपर अब खुलकर जो है वो सामने आ गए हैं। आज सुबह एक मामला और हुआ कि जब कैमरे लगे हुए थे खुफिया, उसके ऊपर एतराज उठाया गया। पीपल्स पार्टी के सेनेटर मुस्तफ़ा नवाज खोकर साहब की जानिब से और पीएमएलएन के सेनेटर मुसद्दिक मलिक साहब की जानिब से। फिर उन्होंने वीडियो बनाई, दिन भर ये बताया कि देखिए किस तरह खुफिया कैमरे लगे हुए हैं। इस पर कमेटी बना दी गई है, और इस कमेटी का काम है जो तहकीकात करके बताएगा कि ये कैमरे क्यों और कैसे लगाए गए। 7 वोट मुस्तरद हुए पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार, पीडीएम के उम्मीदवार यूसुफ रज़ा गिलानी साहब के, और सेनेटर के ऊपर ही ठप्पे या फिर नाम के ऊपर उनके वो ठप्पे लगते रहे। और जब ये उनकी तरफ से एतराज उठाया गया तो ये भी कहा गया कि ये 7 वोट जो हैं वो कंसीडर किए जाएं, क्योंकि ये कहा गया था कि बॉक्स के अंदर स्टैंप लगानी है। ये कहीं नहीं कहा गया था कि सामने लगाना है। इस पर बहस चल रही है, इस पर भी बात करेंगे। और फिर जो सिलसिला शुरू हुआ हुकूमती बेंचों से, ये कहा गया कि देखें हमने अपना बदला ले लिया और हमें जो है वो फतह मिल गई, और हम कहते हैं आए खुलकर बैठे और अब फैसला करते हैं कि कौन जो है वो आगे आता है और फिर इलेक्शन के लिए रिफॉर्म्स करता है और लेजिस्लेशन करता है। दूसरी तरफ से ये कहा गया कि ये धांधली की गई है पीडीएम की तरफ से। तो इन तमाम मामलात पर आज बात करेंगे। अपने मेहमानों का तारुफ करा दूं। हमारे साथ मौजूद होंगे डॉक्टर शहबाज गिल, मुआविन खुसूसी हैं वज़ीर आज़म पाकिस्तान के। मलिक अहमद खान साहब पाकिस्तान मुस्लिम लीग के सीनियर रहनुमा हैं, लाहौर से हमारे साथ मौजूद हैं। पीपल्स पार्टी से शर्जील इनाम मेमन साहब हमें ज्वाइन करेंगे, और हम जो है वो प्रोग्राम का आगाज़ करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं वीडियो लिंक के ज़रिए, स्काइप पे मौजूद हैं शहबाज गिल साहब। ज़रा पहले उनसे गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। गिल साहब, ये बताएं कि आपने कहा कि हमने बदला ले लिया है। हमारे यहाँ इस तरह इंतखाबात हुआ करेंगे और इसी तरह बदले लिए जाएंगे एक दूसरे से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। भाई साहब आपका बहुत शुक्रिया। देखिए भाई साहब, सबसे पहले तो अगर आपको याद हो, प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने बहुत कोशिश की कि आइडेंटिफाइबल वोट, क्योंकि जब आइडेंटिफाइबल वोट नहीं होता तो आपको नहीं पता चलता कि आपके मेंबरान, आप कह रहे हैं कि आपके पास 51, 52 या 53 की सबूत है, और आपके मुखालिफ उम्मीदवार को 54 वोट पड़ते हैं और आपको 42 वोट पड़ते हैं, तो आपको पता नहीं चलता कि किसने वो वोट डाले। उसके बाद आप एक दूसरे पे इल्जामात लगाते हैं, आप एक दूसरे की पगड़ी उछालने की कोशिश करते हैं, आप पूरे सिस्टम के ऊपर इल्जामात लगाते हैं, फिर इदारों के ऊपर इल्जामात लगाते हैं। ये बिल्कुल इसी तरह है कि यहाँ पर अगर आप देखें तो ज्यादातर टेलीविजन पर जो तस्वीर आते हैं वो थे कि 49 है दोनों की, जमात इस्लामी और इसाक डार साहब के बाहर होने की वजह से, ना वोट डालने की वजह से। तो यहाँ पर तो तकरीबन बराबर थे दोनों के वोट। कौमी असम्बली के अंदर जहाँ यूसुफ रज़ा गिलानी जीते, वहां पर 20 वोट हमारे ज्यादा थे, 180 और 105।
اس دن جب نتیجہ آیا تو اپوزیشن کے تمام لوگ اور اس کے بعد پاکستان کا بہت ہی محترم ادارہ جس کا میں بہت احترام کرتا ہوں، الیکشن کمیشن آف پاکستان، انہوں نے اپنی پریس ریلیز میں بھی یہ کہا کہ یہ خوبصورتی ہے، حسن ہے جو ہے وہ خفیہ ووٹنگ کا اور جمہوریت کا۔ ہمارا پارٹی کا جو نظریہ ہے وہ ڈفرنٹ ہے، اس لیے پرائم منسٹر عمران خان نے 2013 میں، 15 میں، 18 میں اور اب 20 میں بڑے ہی لاؤڈ اینڈ کلیئر میسج دیا، 20 میں اکتوبر میں اور پھر ابھی 21 میں، 20 اکتوبر سے لے کے 21 تک یہ چلتا رہا مرحلہ، لاؤڈ اینڈ کلیئر میسج دیا کہ آئیں آئیڈینٹیفائبل ووٹ کریں، آئیں ووٹنگ ریفارم کریں، آئیں ای ووٹنگ کریں، یہ ٹرانسپیرنٹ الیکشن ہونی چاہیے۔ اب ہوتا کیا ہے کہ جب کوئی الیکشن آپ جیت جاتے ہیں تو وہ فری اینڈ فیئر ہے، وزیر آباد ہے فری اینڈ فیئر ہے، نوشہرہ ہے فری اینڈ فیئر ہے۔ آپ اگر NA-75 میں ہار گئے ہیں تو الیکشن برا ہے۔ یوسف رضا گیلانی صاحب والا الیکشن ہے وہ آپ 20 ووٹ، میں نے دوبارہ آپ کی خدمت کیا کہ وہاں فرق 20 ووٹوں کا تھا، اس کو آپ خرید و فروخت کر کے آگے پیچھے کر کے جیت جاتے ہیں تو وہ الیکشن جو ہے وہ فری اینڈ فیئر ہے۔ چلیں ٹھیک ہے، یہ اب مجھے برابر تھے، ٹھیک ہے، یہاں پر یہ الیکشن جو ہے یہ برا ہے۔ لیکن یہ کہتے ہیں ابھی بھی وقت ہے، ٹھیک ہے، یہ بات تو دونوں پر اپلائی ہوتی ہے نا۔ کہا تھا کپتان نے آپ کو کہا تھا کہ خفیہ ووٹنگ پہ آپ کو رونا پڑے گا، ان کی بات آج سچ ثابت ہوئی۔ اچھا آئندہ یہ کام نہ کریں۔ ٹھیک ہے، جمہوریت کی یہ فتح ہوئی آج؟ آپ میرے سے پوچھ رہے ہیں؟ جی آپ سے پوچھ رہا ہوں۔ بالکل دیکھیے، جمہوریت کی تو میں نے آپ کی خدمت میں عرض کیا کہ پرائم منسٹر نے بہت پہلے ایکسپلین کر دیا تھا آپ کو کہ یہ جمہوری طریقہ ہے ہی نہیں یہ والا۔ اوکے، انہوں نے بہت کلیئرلی کہہ دیا تھا کہ یہ والے جو الیکشن جس طریقے سے ہوتے ہیں، یہ نہ تو یہ الیکشن جس طریقے سے مار دھاڑ کر کے نیچے MNA MP کرے جاتے ہیں، اس کے بعد جیسے سینٹ کے الیکشن میں پیسہ چلتا ہے، ہم تو بہت دیر سے کہہ رہے ہیں کہ الیکشن ریفارم کریں۔ بالکل ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک ہے۔ آپ سمجھتے ہیں کہ یہ پروسیس ہی خراب ہے، اس میں کبھی آپ جیت جائیں گے کبھی یہ جیت جائیں گے اگر یہ نظام ایسے ہی چلتا رہا تو؟ یہ آپ کا پوائنٹ آ گیا۔ ملک صاحب، آج آپ یقیناً یہ کہیں گے کہ جمہوریت کو نقصان پہنچا ہے، لیکن جب آپ فائدہ اٹھا رہے تھے تب آپ بتا رہے تھے کہ لوگوں نے اپنے ضمیر کے مطابق ووٹ دیا ہے، جو ہم نے بویا ہے یہ اسی کا بیج کاٹ رہے ہیں ہم، کیونکہ اگر ہمیں جو سوٹ کرتا ہے ہم وہ کام ضرور کرتے ہیں، جو ہمیں سوٹ نہیں کرتا ہم اس کی مخالفت کرتے ہیں۔ آج ایک صرف 44 ووٹ گیلانی صاحب کو پڑھتے ہیں، 42 ووٹ گیلانی صاحب کو پڑھتے ہیں، اور جب وہ ووٹ لیتے ہیں سنجرانی صاحب زیادہ، تو آپ لوگ کہتے ہیں کہ یار یہ کیا ہو گیا۔ دوسری طرف 54 ووٹ پڑے ڈپٹی اسپیکر مرزا آفریدی صاحب کو، ان کو تو ان سے بھی زیادہ ووٹ پڑ گئے۔ پہلے وہ 7 جو آج ووٹ مسترد ہوئے اس پر تو بحث ہو سکتی ہے، لیکن ان 54 کا کیا کریں گے آپ؟ یہاں تو آپ کو تسلیم کرنا پڑے گا نا کہ اس نظام سے یہی نتیجہ نکلے گا جو نکل رہا ہے۔ آپ اب وہ اس کے تحت جیتے ہیں، ان کو 54 ووٹ ملا ہے، وہ کہیں گے کہ دیکھیں لوگ ہمارے ساتھ ہیں ضمیر کی آواز پہ۔ اچھا دیکھیں عادل، یہ بنیادی سوال جو ہے وہ ذرا تھوڑا سا مختلف ہے۔ اس پہ ایک تو ہے کہ آپ ایک جنیرک، ایک بالکل بادی النظر میں جو آپ نے ایک رائے قائم کرنی ہے، بغیر اس بحث میں اور اس تفصیل میں اور اس تاریخی حوالے میں گئے بغیر کہ جو جمہوری سفر ہے وہ سیکرٹ بیلٹ تک گیا کیسے، تو وہ تو پھر ایک بڑی مختلف بحث ہے، اس میں کوئی بھی کچھ کہہ سکتا ہے، وہ جیسے مرضی اس کی تشریح کریں، یہ ان کی مرضی ہے۔ لیکن سیکرٹ بیلٹ جو ہے وہ ووٹر رائٹ کے ساتھ منسلک ہے، اور شاید یہ ایسی بات ہے جس کے لیے آپ کے پروگرام کے وقت کی قید ہے اور ہم زیادہ تفصیل سے بات نہ کر سکیں۔ چلیں مجھے یہ بتائیں سر، ابھی اس کا فائدہ ہو رہا ہے یا نقصان ہو رہا ہے؟ نہیں دیکھیں، میں تو ایک سیکرٹ بیلٹ کا میں تو بائی آل مینز اس کا ایڈوکیٹ ہوں۔ ٹھیک ہے، یہ ایک لمبی ڈیبیٹ ہے، قانون میں ڈالا گیا، آئین میں آیا۔ ایک سیکنڈ میں سر ملک صاحب میں دیکھیں نا، وہ بات آپ کی ٹھیک ہے کہ ایک اس کا بیک گراؤنڈ ہے، وہ کیوں ڈالا گیا، کب ڈالا گیا، کس لیے ڈالا گیا۔ آج وہ آپ کو قانون صحیح غلط ہو سکتا ہے نا، وہ آپ کو فائدہ دے رہا ہے یا نقصان دے رہا ہے؟ نہیں دیکھیں، شاید یہ جو سیکرٹ بیلٹ اور یہ اوپن بیلٹ کی بحث ہے، یہ میری اور آپ کی اپریہنشن سے غالباً تھوڑی سی پیچھے جانے کے بعد ہی یہ بات طے ہو سکے گی کہ آپ یہ اس بحث کو کیسے سمیٹیں گے۔ میں اسی لیے کہہ رہا ہوں کہ اسے ہم آگے چلتے ہیں۔ آج کا جو الیکشن ہے یوسف رضا صاحب کا، اس میں تو مجھے یہ یقین ہے کہ کل کو جب بھی
किसी भी ट्राइब्यूनल पे ये मामला सेटल होगा तो वहाँ पे एक वोट से बरतरी यूसुफ रज़ा साहब की होगी। वो 49 और जो वोट उनके साथ रिजेक्ट हुए हैं उसमें जो एक थंब रूल है, जो एक कार्डिनल रूल है, वो इंटेंशन ऑफ द वोटर की है। वो कभी भी इसके बाहर और बियॉन्ड आज तक किसी अदालत और ट्राइब्यूनल ने कोई फैसला नहीं किया। अब प्रिजाइडिंग ऑफिसर की ये मिस रीडिंग है कि उन्होंने वैलिडली कास्टेड वोट्स को उन्होंने उनको इनवैलिड डिक्लेयर कर दिया, रिजेक्ट कर दिया। तो ये तो आज हो जाए या कल हो जाए, जो मरियम साहिबा का ट्वीट है वो गालिबन इसी तनाजुर में ही होगा कि वो उसका जो उनके सामने उसकी सारी सूरत हाल। ये जो मरियम साहिबा ने कहा है, आप कह रहे हैं कि यूसुफ रज़ा गिलानी साहब को जल्द या बदेर फतह मुबारक हो, तो ये इस बेस पे कहा है कि वो 7 वोट जो रिजेक्ट हुए हैं, अगर वो उनका मामला क्लियर हो गया तो फिर जो है वो उनको फतह मुबारक। दिस इज व्हाट माय रीडिंग इज। तो मुमकिन है उनकी को और मर्जी। तो तलाल चौधरी साहब ये क्यों कह रहे हैं कि बिलावल भुट्टो साहब न्यूट्रल का मजा आया? ये मुनासिब है कि तलाल ही बेहतर बता सकेंगे जो उन्होंने कहा, क्योंकि गालिबन ये तासुर पिछले दिनों से मिल रहा था। यूसुफ रज़ा साहब का ये बयान था कि जो हमारे रियासती अदारे हैं वो जो इस्टेब्लिशमेंट के अदारे हैं वो सारे न्यूट्रल हैं। यूसुफ रज़ा साहब ये कह रहे थे, मुस्लिम लीग अलेज कर रही थी कि ये नहीं है। तो ये तो बड़ी खुली कोई ढकी छुपी बात तो है नहीं और किसी इशारे कनाए में करने की मजीद ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इतनी ओपन और इतनी नेकेड बात हो रही है तो फिर क्यों इशारों कनायों में या इधर उधर से बात करनी सर। मगर मुझे ये बताएं, लेकिन एक बात बताएं मलिक साहब, 48 वोट्स ले लिए संजरानी साहब ने, 54 वोट्स ले लिए मिर्जा आफरीदी साहब ने। आप लोग अभी भी अपने अंदर कमजोरी खराबी तलाश नहीं करेंगे? हम हमेशा सिर्फ दूसरी तरफ ही इल्जाम लगाते रहेंगे, बावजूद इसके एक माजी है, तारीख है, लेकिन क्या अपने अंदर की कमजोरी को नहीं देखेंगे? नहीं, देखिए मैं तो यही अब एक्चुअली आपका सवाल वहाँ पर आता है जहाँ पे जिस बहस के रुख पर मैं खड़ा हूँ, और वो ये है कि जो मॉरल्स हैं उनको आप कभी भी इन लेजिस्लेटिव मीन्स के साथ आप डिक्टेट नहीं कर सकते। मॉरल्स इधर दे आर देयर और दे आर नॉट देयर। तो अगर तो आपके मॉरल्स ये हैं कि आप इजीली बेंड अपॉन हो जाते हैं, टूट जाते हैं, आपको ख़रीदा जा सकता है या दबाया जा सकता है, तो देन इट इज़ डन विद, उसकी बात बहस की ज़रूरत ही नहीं है। वो अगर ये आप इसको ओपन बैलेट का कोई तरीका कर लेंगे तो उसके अंदर भी कोई रास्ता निकल आएगा, कोई ना कोई इन मॉरल वैल्यूज़ के साथ इसके साथ को गलत काम करने का। मेरी टोटल बहस ये है कि जो आपका इस वक्त सारा मुद्दा पीटीआई क्रिएट करना चाह रही है आज की इस डकैती को डाइवर्ट करने के लिए, यानी प्रिजाइडिंग ऑफिसर ने विदाउट अप्लाइंग हिज माइंड, यानी एक जो इंस्ट्रक्शंस का पेपर है वो बिल्कुल क्लियर है आदिल, उसमें कहीं पर भी कोई सेपरेट बॉक्स इंडिकेटेड नहीं है। सर ठीक है, ये इस पर जरा बहस करते हैं ना, इस पर जरा बहस करते हैं सर, हम इस पर तो बहस करते हैं सर, लेकिन मसला ये है कि आप इसको चैलेंज कैसे करेंगे और कहां चैलेंज करेंगे, क्योंकि आप इसको चैलेंज कर जी गिल साहब एक इंटरजेक्ट को ठीक कर दूं जी साहब की खिदमत में बसद एहतराम। देखिए दो चीजें होती हैं, एक होती है वायलेशन और एक होती है आपकी जो है इंटेंशन। इंटेंशन तब होती है, मेरी अभी अटॉर्नी जनरल से भी बात हुई, बाबर अवान साहब से भी बात हुई, जिन मुखला ने ऐसे बहुत सारे केसेस सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट, ट्रिब्यूनल में लड़े हुए हैं, उनसे बात हुई। तो जो इंटेंशन होती है वो तब होती है जब दो उम्मीदवारों के खाने के दरमियान में कहीं आप मोहर लगाते हैं, तो वो इंटेंशन देखते हैं कि किस तरफ वो मोहर ज्यादा लगी हुई है, तो वोटर की जो इंटेंशन होती है वो वोट दिया जाता है। जो आप प्रोसीजर की वायलेशन करते हैं जब, तो फिर वो वोट कैंसिल होता है। तो ये जो वोट्स कैंसिल हुए हैं इस पे इंटेंशन का पैरामीटर अप्लाई नहीं हो सकेगा, इसके ऊपर प्रोसीजरल ये जो है ये वायलेशन हुई है। जो वायलेशन का के अंडर वोट होता है वो हमेशा रिजेक्ट होता है। यहाँ इंटेंशन का सवाल नहीं उठ रहा, यहाँ प्रोसीजरल वायलेशन हुई है, ये बड़ी क्लियर बात है। दूसरी बात ये है कि इनसे ये भी सवाल पूछ लीजिए कि जो डिप्टी चेयरमैन का इलेक्शन हुआ, क्या वो इन्हीं की पार्टी के लोगों ने वोट दिए या किसी और ने? नहीं, ये तो मैंने पूछा है ना जी। देखें 48 वोट्स तो चले, इसके ऊपर तो आप ये डिबेट कर सकते हैं कि 7 वोट जो है वो ये इन्होंने डाल दिए थी प्रिजाइडिंग ऑफिसर ने, या उसको रिजेक्ट करके गलत किया, एक्सेप्ट नहीं किया। लेकिन जो 54 वोट्स पड़े उसका क्या है? और वो तो मैं इनसे ये सवाल पूछ रहा हूं, मगर वो ये फिर कहते हैं कि जी हम पे दबाव आ जाता है, ये सारा कुछ आ जाता है। एक ब्रेक के बाद इसका जवाब लेंगे।
ویلکم بیک. بلاول بھٹو صاحب نے پریس کانفرنس کی. پریس کانفرنس میں انہوں نے کہا کہ ہمارے 7 ووٹ غلط مسترد کیے گئے, ہم کو اس کو پہلے ہی چیلنج کر دینا چاہیے تھا, اور وہ بتایا انہوں نے کہ کس طرح سے جو ہے وہ یہ پریزائڈنگ آفیسر نے جو ہے وہ ہمیں ہرایا. نیوٹرل رہنا چاہیے, ادارے نیوٹرل رہیں. اب وہ بھی بول رہے ہیں. ان کا جو موقف ہے پیپلز پارٹی کا وہ ابھی تک کلیئر نہیں ہے. الیکشن سے پہلے وہ کہہ رہے تھے, گیلانی صاحب کہہ رہے تھے کہ بالکل نیوٹرل ہیں. اب چونکہ شکست ہوئی ہے تو اب وہ کہہ رہے ہیں نیوٹرل رہنا چاہیے, خواہش کا اظہار کر رہے ہیں. پی ایم ایل این کا میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا, پی ٹی آئی کی طرف سے اب اس کو جو ہے فتح قرار دیا جا رہا ہے. ہمیں اب اس وقت جوائن کیا عبدالقادر صاحب نے, پاکستان تحریک انصاف جوائن بھی کر لی ہے, نو منتخب سینیٹر ہیں, اور ملک احمد خان صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. میں ذرا عبدالقادر صاحب پہلے آپ سے تھوڑا سا جاننا چاہوں گا. ایک تو آپ اس سے پہلے کہ ہم اس پر بحث کریں, کیونکہ چیئرمین, ڈپٹی چیئرمین الیکشن, اپوزیشن جو بات کری ہے, پہلے یہ بتائیے گا کہ آپ کا الیکشن جو ہے وہ ان دونوں الیکشنز کے بعد سب سے انٹرسٹنگ الیکشن تھا. آپ کو ٹکٹ دی گئی, آپ سے ٹکٹ لی گئی, ٹکٹ لینے کے بعد آپ دوبارہ باپ پارٹی کی سپورٹ, پھر اس کے بعد آپ نے آزاد انتخاب لڑا, آپ دوبارہ پی ٹی آئی میں چلے گئے. یہ سارا سفر کیسے طے ہوا اور یہ سب کچھ ہوا کیوں تھا؟ عادل, میں اس میں پہلے بھی ایکسپلین کر چکا ہوں کہ انیشلی مجھے پی ٹی آئی کا ٹکٹ دیا گیا تھا. اس کے بعد جب پی ٹی آئی کا ٹکٹ ودرا ہوا تو بی اے پی جو پی ٹی آئی کی کولیشن پارٹنر ہے بلوچستان میں اور میجر پارٹی ہے اور ان کی گورنمنٹ ہے اور پی ٹی آئی ان کے ساتھ اتحادی ہے, تو جام کمال صاحب نے مجھے پارلیمنٹیرین جو ایم پی ایز دیے اور ہم نے فارم اپنے جمع کیے. اس کے بعد مجھے بی اے پی والوں نے سپورٹ کر کے ایز اے انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹ الیکشن کانٹیسٹ کرایا. ٹھیک سر, یہ تو اب آپ ہو گئے نا, منتخب ہو گئے, پھر آپ نے پی ٹی آئی جوائن بھی کر لی, تو پھر خان صاحب سے آپ کی اس بارے میں کوئی بات ہوئی کہ یہ سب کیا ہوا تھا میرے ساتھ؟ جی, انیشلی آپ کو پتہ ہے کہ جام کمال صاحب جو ہیں وہ پریزیڈنٹ ہیں بی اے پی کے, اور بی اے پی فیڈرل میں بھی اتحادی ہے پی ٹی آئی کی. تو جام کمال صاحب کی اور خان صاحب کی جب ڈسکشن ہوئی تو ظاہر ہے کہ میں انڈیپینڈنٹ تھا اور میں پولیٹیکلی الائنڈ ہوں بھی, اور پہلے سے بھی بی اے پی اور پی ٹی آئی والوں کے ساتھ ہوں. تو پھر یہ ڈیسائیڈ ہوا کہ میں پی ٹی آئی جوائن کر لوں گا فیڈرل میں, اور دین آئی وینٹ ٹو خان صاحب اور میں نے پی ٹی آئی جوائن کر لی. خان صاحب نے کیا کہا جب آپ ملے, آپ نے بات کی؟ خان صاحب واز ویری ہیپی. انہوں نے کہا جی آپ ینگ لوگ ہیں, آپ آئیں, انرجیٹک ہیں, اپنے صوبے کے لیے کام کریں, اپنے صوبے کی ڈیولپمنٹ پہ کام کریں, بلوچستان گورنمنٹ کے ساتھ آپ کی اچھی مینٹل انڈرسٹینڈنگ ہے تو کوآرڈینیشن میں بھی آسانی ہوگی, اور اپنے صوبے کے جو یہاں پہ فیڈرل میں, کیونکہ آور پروونسز ا بٹ ڈسٹینٹ فرام کیپٹل, تو جو برج کا کام ہے وہ کریں اور اپنے ڈیولپمنٹ کے لیے اپنے صوبے پہ کام کریں, پی ٹی آئی کی طرف سے بھی اور بی اے پی کی طرف سے بھی. جو فیڈرل میں آپ کے پرابلمز ہیں اس کے لیے آپ ہم سے رابطہ رکھیں. اور ایک بلکہ خان صاحب نے ریسنٹلی ایک اور بڑا اچھا آرڈر کیا ہے, جو ہمارے ڈویژنز ہیں فیڈرل میں, ان کے فیڈرل سیکریٹریز کو یہ کہا ہے کہ وہ جایا کریں گے بلوچستان بائی منتھلی, جی جائیں اور جا کے وہاں کے مسائل بھی حل کریں اور پھر رپورٹ بھی دیں خان صاحب کو, یعنی فیڈرل گورنمنٹ. ٹھیک سر, آپ ویسے آپ پہ جو الزام لگا تھا پیسوں کا, اس سے متعلق بھی کوئی بات آپ نے کی کہ یہ میرے خلاف یہ سب چیزیں ہوئی ہیں, یا انہوں نے پوچھا آپ سے کہ آپ کے اوپر الزام لگا, اس طرح کی کوئی بات ہوئی؟ نہیں, اس لیول پہ تو اس طرح کی ڈسکشن اتنا ٹائم بھی نہیں ہوتا کہ ایسی کوئی ڈسکشن ہو, لیکن یہ تو ایک بیس لیس قسم کی چیز تھی. یہ تو جب یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے ٹکٹ پہ پیسے دیے یا جا کے آپ نے ایم پی ایس کو پیسے دیے, وہ دونوں باتیں ہی غلط پروف ہو گئیں. اس طرح کہ نہ تو میں نے پی ٹی آئی کے ٹکٹ پہ الیکشن کانٹیسٹ کیا اور نہ میں نے جو ہے پی ٹی آئی کے ہی ووٹ مجھے صرف کاسٹ ہوئے. ٹھیک ہے, اب ذرا چلیں, 7 ایم پی ایز تھے, مجھے 3 ایم پی ایز نے, صرف پی ٹی آئی کے 3 ایم پی ایز نے ووٹ کیا, مجھے باقی ہزارہ
پارٹی کے لوگوں نے ووٹ کیا, مجھے گورام بگٹی نے ووٹ کیا. تو وہ جو بی اے پی کے رہنما ہیں جام صاحب, یہ سارا انہوں نے پھر مینج کیا, اور ان کے پاس چونکہ سر یار محمد رند صاحب ووٹ تھے تو انہوں نے ووٹ مجھے. یار محمد رند صاحب کا جو گروپ تھا انہوں نے آپ کو ووٹ نہیں کیا؟ نہیں جی, یار محمد رند صاحب کے جو ووٹ تھے انہوں نے پھر ہماری جو کولیجن ہے اس کو تو سپورٹ کیا, لیکن میرے پینل میں وہ ووٹ نہیں تھے. چلے اب ذرا وقت کم ہے, ذرا مختصراً بتا دیجئے گا. اب اپوزیشن نے پھر الزام لگا دیا ہے, میں ذرا آپ سے یہ جاننا چاہوں گا کہ اب کیا ہے, کیونکہ وہ انہوں نے کہا ہے کہ بھائی ہم تو اس کو چیلنج کریں گے جو ووٹ سے. مختصراً پھر میں نے ذرا ملک احمد خان صاحب کی طرف جانا ہے, کیا کریں گے اب آپ لوگ؟ میں اس میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ یہ بڑا بالکل کلیئر انسٹرکشن ریٹن ہر سینیٹر کی ٹیبل پہ رکھے ہوئے تھے کہ جو بھی ووٹ سینٹ کا ہے, جب ایم پی ایز نے سینیٹرز کو ووٹ کیا تھا اس وقت بھی یہ بات بالکل کلیئر تھی کہ آپ نے باکس کے نام کے سامنے, نام کے اوپر نہیں, اگر 1 2 3 یعنی پریورٹی لکھنی ہے. اور اسی طرح جب یہ چیئرمین سینٹ کا ووٹ تھا تو اس میں بھی یہ لکھا تھا کہ آپ نے نام کے سامنے اس کے باکس میں اسٹیمپ کرنا ہے. ٹھیک, وقت ختم ہو رہا ہے. ملک صاحب لاسٹ منٹ مجھے ذرا یہ بتائیے گا کہ اب تو بلاول صاحب کہہ رہے ہیں چیلنج کرنے کا, کیا اسٹریٹجی ہوگی آگے؟ یہی ہوگی یا پھر سڑکوں پر جو چیئرمین تھے نا جنہوں نے ملک احمد خان صاحب کی طرف وہ چیلنج. ٹھیک جی ملک صاحب, سڑکوں پر یا پھر قانونی لڑائی؟ دیکھیں جی عادل صاحب, دیکھیں اس کا تو بڑا واضح طور پہ ابھی یوسف رضا صاحب نے بحیثیت کینڈیڈیٹ اور بلاول صاحب نے آپ کے سامنے کہہ دیا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں یا جو بھی کوئی اپروپریٹ فورم ہوگا جہاں پر بھی اس کو چیلنج کیا جائے گا, ٹریبونل میں ہو سکتا ہے. یہ امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ جو بھی آپ کے سامنے ڈاکٹر شہباز گل بات کر رہے تھے انٹینشن ورسز پروسیجر کی. اچھا, پروسیجر کی سر وقت ذرا کم ہے ملک صاحب, ذرا کوئکلی اگر جی وہ پروسیجر کی اور پروسیجر ورسز انٹینشن کی بحث میں جو بات گورنمنٹ کا موقف پروسیجر کا آ رہا ہے, تو پروسیجر یا تو پروہیبٹ کرتا کہ آپ اس طرح سے ووٹ نہیں کر سکتے, یا ایکسپریسلی پرووائڈ کرتا کہ آپ اس طرح سے ووٹ کریں گے. وہ دونوں صورتیں اس میں نہیں ہیں. جو ہدایت نامہ ہے وہ بڑا یا واضح تو ہے, آپ کا ریجیکٹ ہوتا ہے اور یا ایکسیپٹ ہوتا ہے. اس میں انٹینشنز ووٹس میں تھوڑی دیکھی جاتی ہیں. یہ خان صاحب سے Instead of saving up for a new toy or a trip to Disney World, a 7-year-old بدلاً من توفير لعبة جديدة 来自阿拉巴马州的一名7岁女孩没有花 एक नए खिलौने या डिज्नी वर्ल्ड की यात्रा के लिए बचत करने के बजाय अल्बामा Anstatt für ein neues Spielzeug oder eine Reise nach Disney World zu sparen, hat En stade für un neus kielze ODN reise nach Disney World zu sparen.